نحمد ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی عشاء کی اس نشست میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی کیمیائے سعادت کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا جو چوتھا حصہ ہے مہلکات کے بارے میں کہ بد اخلاقی اور نفسانی خواہشات یہ انسان کے لیے مہلکات میں سے ہیں, جس میں اچھے اخلاق اور برے اخلاق کے بعد گزشتہ جمعے پرورش اولاد کا چل رہی تھی کہ اولاد کی پرورش, اولاد کی تربیت کیسی ہونی چاہیے, کیونکہ اولاد انسان کے پاس اللہ تعالی کی امانت ہے اور جب بچہ چھوٹا ہے اس چھوٹے بچے کا جو دل ہے وہ موتی کی طرح صاف اور شفاف ہے, مثل موتی کے, اور وہ ایسا ہے کہ دنیا مافیہا سے اس کو کوئی لگاؤ نہیں, یہاں کی آلائش سے پاک اور صاف ہے, اور پھر وہ نرم بھی ہے جیسے زمین نرم ہوتی ہے یا موم نرم ہوتا ہے تو نرم زمین بارش کے پانی کو جذب کرتی ہے اور اچھی فصل لے کر اٹھتی ہے. اسی طریقے سے موم کی مثال ہے کہ موم کو جس سانچے میں چاہے ڈھال لو وہ ڈھل جاتا ہے, یعنی یہ بچپن کا زمانہ, تربیت کا زمانہ, اس بچے کو جس سالنا چاہو ڈھال لو, اسے نیک بنانا چاہو تو نیک بنا لو اور برا بنانا چاہو تو برا بنا دو, وہ والدین کے اوپر اس کی ذمہ داری ہے. اب جب یہ بچہ چھوٹا ہے تو بہت سے لوگ یہ سوچ کر اس بچے کی تربیت سے بری و ذمہ ہو جاتے ہیں, چاہے باپ ہے یا ماں ہے, کہتے ابھی چھوٹا ہے, بچہ ابھی چھوٹا ہے, حالانکہ وہی زمانہ اس کی تربیت کا ہے اور اس کی تربیت سے والدین بری و ذمہ نہیں ہو سکتے, لیکن غفلت کی وجہ سے تربیت کے زمانے کو گنوا دیتے ہیں, ضائع کر دیتے ہیں. اب اسے آداب اور اخلاق سکھانے میں اس کے طریقے کیا ہونے چاہیے؟ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کچھ طریقے بیان کیے کہ اولاد کی تربیت میں کن اصول اور کن آداب کی رعایت کرنی چاہیے. سب سے پہلی اور بنیادی چیز بری صحبتوں سے, بنیادی چیز اسے بری صحبتوں سے بچانا چاہیے. نیک صحبت انسان پر نیک اثرات چھوڑتی ہے, نیک صحبت انسان کو نیک بناتی ہے, اور بری صحبت برے اثرات چھوڑتی ہے, اور بری صحبت انسان کو برا بنا دیتی ہے. تو جس قسم کی صحبت یہ پائے گا بس اسی قسم کا یہ انسان بن جائے گا. اس لیے صحبت کے معاملے میں بچوں کی بڑی نگرانی ہونی چاہیے کہ بچہ کس کی صحبت میں اٹھ بیٹھ رہا ہے, کس سے میل ملاقات کر رہا ہے. اور آج سب سے بڑا قصور جو والدین کا ہے کہ والدین اپنی اولاد کو وقت نہیں دیتے, سب کچھ دیتے ہیں, اچھا کھانا دیتے ہیں, اچھا لباس دیتے ہیں, اچھا مکان ہے, اچھی سواریاں ہیں, سب کچھ ہے, لیکن ان چیزوں کا انسان کی تربیت میں دخل نہیں ہے. انسان کی تربیت میں جس چیز کا دخل ہے وہ والدین کا وقت ہے, کہ والدین اپنے وقت کو اولاد کے اوپر اگر خرچ کریں
تو اس اولاد پہ وقت خرچ کرنے کے جو نتائج ہیں بہت عمدہ ہیں, بہت اعلیٰ ہیں. کیونکہ جو محبت, جو لگاؤ والدین کو اولاد کے ساتھ ہو سکتا ہے وہ کسی دوسرے کو نہیں ہو سکتا. اور آج دھوکہ یہ ہوتا ہے, سمجھتے ہیں کہ شاید اسکول میں جائے گا تو اچھا انسان بن جائے گا, تو تلاش کر کے اچھے سے اچھے اور مہنگے سے مہنگے اسکول میں داخل کر دیتے ہیں. حالانکہ اسکول مقصد کے لیے جا رہا ہے, اسکول والے اس مقصد کو پورا کرتے ہیں. اسکول میں اسکول کی انتظامیہ, اسکول کے ٹیچر, ان کی نظر تو اس پر ہوتی ہے کہ ہم نے اس ایک سال کے عرصے میں, اور وہ ایک سال کا عرصہ بھی نہیں ہوتا, چھٹیاں نکال کر مشکل سے 7 مہینے 8 مہینے تعلیم ہوتی ہے, باقی تو چھٹیوں میں چلا جاتا ہے. تو ان کی کوشش یہ ہے کہ جو ایک اس کا نصاب ہے, اس کا کورس ہے, بس وہ پورا کیا جائے, اور جیسے تیسے کر کے اس کا کورس پورا کرا دیتے ہیں. انہیں کہاں اس بات سے غرض ہے کہ آپ کے بچے پر محنت کریں, اسے اچھا انسان بنائیں, اسے اچھے اخلاق سکھائیں. انہیں فرصت ہی نہیں, انہوں نے تو اپنا کام کرنا ہے, اور جس کام کی وہ فیس لے رہے ہیں وہ کام وہ کر رہے ہیں, آپ کے بچے کو پڑھا رہے ہیں. تو بچہ پڑھ تو رہا ہے, لیکن کیا اس پڑھنے کے ساتھ وہ اچھا انسان بھی بن رہا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ استاد کا جو انتخاب ہے بڑا سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. کیونکہ استاد کے جو عادات اور اخلاق ہوتے ہیں, انداز گفتگو, طرز تکلم, وہ بچے میں منتقل ہوتا ہے. بچہ وہی طور, انداز, اطوار اختیار کرنے لگتا ہے. تو یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ والدین اپنا وقت اپنی اولاد کو دیں. اور آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو وقت اولاد کو دینا چاہیے وہ موبائل فون کو دیا جاتا ہے, فیس بک کو دیا جاتا ہے, سوشل میڈیا کو دیا جاتا ہے, لیکن اولاد کو وقت نہیں دیا جاتا. یہی وجہ ہے کہ جب اولاد کو وقت نہیں دیا جاتا, اس زمین پر محنت نہیں کی جاتی, تو جس زمین پر محنت نہ کی جائے کیسے توقع کی جا سکتی ہے کہ اس پر فصل اچھی اگ جائے گی؟ جب زمین پر تخم پاشی ہی صحیح نہیں ہے, محنت ہی نہیں ہے زمین پر, تو پھر کیسے توقع ہوگی کہ فصل اچھی لگے گی؟ تو یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ اولاد کو اچھے اخلاق سکھائیں, اسے بری صحبت سے بچائیں. تو پہلی چیز جو امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بری صحبتوں سے اپنی اولاد کو بچانا چاہیے, نگرانی کرنی چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ والدین تو کبھی نہیں چاہتے کہ بچہ بری صحبت میں جائے, تو یہ بچہ بری صحبت میں کیوں چلا جاتا ہے؟ یہ بری عادات اور برے اخلاق کو کیوں سیکھ لیتا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب اسے والدین کا خلا ملتا ہے, والدین کا وقت نہیں ملتا, ان کی توجہ نہیں ملتی. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ اسے توجہ جائے, اور وہ اپنے والدین کی توجہات کا مرکز ہو. ہر بچے میں, ہر انسان میں اس بات کی طلب ہوتی ہے. اور جب اس چیز سے اگنور کیا جاتا ہے, انہیں اس کی مطلوبہ چیز گھر کے اندر نہیں ملتی, ماں باپ سے نہیں ملتی, تو بچہ اس طلب کو پورا کرنے کے لیے باہر دوستی کرتا ہے. پھر باہر کے جیسے بھی دوست مل جائے, جیسے دوست مل جائیں گے اسی راہ پہ ڈال دیں گے, جیسے مل جائیں. کہ میں نے خود دیکھا, ابھی پچھلے دنوں فیصل آباد میں میں جمعے کے لیے جا رہا تھا مسجد گاڑی میں, تو وہ دیکھا کہ اسکول کے بچے ہیں, بائک کسی دکان کے باہر کھڑی کی, کرسیوں پر بیٹھے ہوئے سگریٹ پی رہے ہیں. عمر کتنی, 12-13 سال کی عمر ہوگی. اب ماں باپ تو یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ بچہ اسکول پڑھنے گیا ہے, ہم نے بہت مہنگے اسکول میں داخل کیا ہے, اور بچہ وہاں بیٹھ کے سگریٹ پی رہے ہیں. کئی دوست مل کے سگریٹ پی رہے ہیں, کون کہہ سکتا ہے کہ اچھی صحبت ہے, اچھی سوسائٹی ہے؟ یہ تو ماں باپ کی ذمہ داری تھی کہ ایسی تربیت کرتے کہ اس عمر سے میں پہنچنے سے پہلے پہلے ان کے ذہن میں اس برائی کی مذمت موجود ہوتی, پھر کسی دوست کے اغوا کا شکار نہ ہوتے. وہ سمجھتے کہ یہ تو بری چیز ہے, بری عادت ہے, اس سے تو بچنا چاہیے. تو قصور ماں باپ کا,
کہ جو اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا نہیں ہوتے بلکہ ان ذمہ داریوں کے اندر کوتاہی کا شکار ہے. بچے کو اتنا اسپیس نہیں دینا چاہیے, اتنا خلا نہیں چھوڑنا چاہیے کہ جو باہر جا کے وہ دوستیاں کرے. گھر میں اسے وہ وقت دو, توجہ دو, وہ توجہ چاہتا ہے. تو بری صحبت سے بچانے کا راستہ یہی ہے کہ جو وقت اس سوشل میڈیا کو دیا جا رہا ہے, ارے وقت اپنی اولاد کو دینا چاہیے. یہ اولاد اگر صحیح انسان بن گئی یہ دنیا میں بھی فائدہ نیک نامی کا ذریعہ ہوگی, اور جب مر جائیں گے تو یہ صدقہ جاریہ بھی بن جائے گی. دوسری بات, اچھے اخلاق سکھانا چاہیے. اچھے اخلاق, اور اچھے اخلاق کے لیے جو با اخلاق لوگ ہیں ان کی صحبتوں میں لے جانا چاہیے, اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جب ماں باپ کے اندر اچھے اخلاق ہوں گے, کیونکہ کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جو اس بچے کے لیے آئیڈیل ہوتی ہیں, جن کی چیزوں کو بچہ اپنے اندر جذب کرتا ہے, کیچ کرتا ہے. اس میں پہلا ماں باپ کا درجہ ہوتا ہے, پھر استاد کا ہوتا ہے, پھر آگے چل کے اس کا شیخ ہوتا ہے, اگر شیخ کی چوکٹ تک پہنچ جائے تو. سب سے پہلے کون ہے؟ ماں باپ. اگر ماں باپ کے اخلاق اچھے ہیں, طبیعت میں نرمی ہے, صبر ہے, شکر ہے, قناعت ہے, توکل ہے, گلا شکوا نہیں ہے, اللہ کی رضا میں راضی ہے, اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ انسان اللہ کی تقسیم پر دل سے راضی رہے. رزق تو اللہ نے مقدر کیا ہے, تو جو اللہ نے انسان کے مقدر میں لکھ دیا ہے اس کو یقین ہونا چاہیے کہ مل کے رہے گا, مل کے رہے گا, اور اس سے زیادہ تجھے ملنے والا نہیں. جو مقدر سے زیادہ ہے, حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے, نصیحت کرتے تھے کہ بھائی جو تمہارا مقسوم ہے, یعنی جو اللہ نے تمہاری قسمت میں لکھ دیا, وہ تو بغیر طلب کے بھی تم تک پہنچ کر رہے گا, اور جو مقسوم نہیں ہے پھر باوجود تمہاری خواہش اور کوشش کو تمہیں نہیں ملے. تو پریشانی یہی آتی ہے کہ آدمی مقسوم پہ راضی نہیں ہوتا, اور جو مقسوم نہیں ہے, مقدر میں نہیں ہے, تقدیر میں نہیں ہے, اس کے پیچھے بھاگتا ہے, زندگی پریشانیوں کا شکار ہو جاتی ہے. تو مقسوم پہ راضی رہنا. تو والدین کے اندر اگر اچھی صفات ہیں, اچھے اخلاق ہیں, بردباری ہے, تحمل ہے, برداشت ہے, نرمی ہے, عاجزی ہے, یہ بچہ خود بخود ان چیزوں کو اپنے اندر جذب کرے گا, جذب کرے گا. ہمارے یہاں تو یہ چیز نہیں ہے, لیکن یورپ کے ماحول میں, برطانیہ میں, وہاں پر یہ چیز ہے کہ انہوں نے ماہرین نفسیات کو اسکولوں کے اندر رکھا ہوا ہے, اور وہ آنے والے بچوں کو واچ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ بچے کا برتاؤ کیسا ہے, یہ دوسروں کے ساتھ کس طرح گفتگو کرتا ہے, کیا رویہ ہے, کیا برتاؤ ہے, اس کا گفتگو کا انداز کیا ہے, یہ لڑتا تو نہیں ہے, کسی کو مارتا تو نہیں ہے. اور اگر اس کے اندر کوئی منفی باتیں ہوتی ہیں, نگیٹیوٹی, منفی باتیں, تو پھر اس بچے کو تو کچھ نہیں کہتے, اس کے ماں باپ کو بلاتے ہیں, اس کے ماں باپ کی وہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ گھر کا ماحول کیا ہے, یہ خرابی جو آ رہی ہے بچے میں یہ گھر سے آ رہی ہے, والدین کو سمجھاتے ہیں کہ بھائی آپ کے بچے میں یہ کمزوریاں ہیں, یہ خامیاں ہیں, اس کی فکر کیجئے. انہیں چند مواقع دیے جاتے ہیں, اگر چند مواقع کے بعد بھی بچہ نہ سنبھلا تو پتہ چلا کہ گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہے, کہتے ہیں جی بچہ ہمیں دے دو. وہ چائلڈ ویلفیئر میں بچے کو لے جاتے ہیں, اور پھر اپنے پاس وہ بچے کو رکھتے ہیں.
یا کوئی ایسی فیملیاں ہوتی ہیں جنہیں بچے کی تلاش ہوتی ہے جن کے پاس بچے نہیں ہوتے, چاہے وہ پھر مسلمان کا بچہ ہے, اگر وہ چلا گیا پھر وہ کسی عیسائی کے گھر میں جائے, کسی ہندو کے سکھ کے گھر میں چلا جائے, اسے ایڈاپٹ کر لیتے ہیں. تو یہ ساری خرابی بچے میں کیوں آتی ہے؟ گھر کے ماحول سے آتی ہے کہ گھر کا ماحول درست نہیں ہوتا, ہمارے اس چیز میں توجہ نہیں دی جاتی. یہی وجہ ہے کہ جب گھر کے ماحول کے اندر, شوہر اور بیوی کے تعلقات کے اندر کشیدگی ہوتی ہے, اس کا نفسیاتی اثر اولاد پہ پڑتا ہے, اور وہی چیزیں اولاد اپنے اندر جذب کر لیتی ہے. جذب صلاحیت تو ہے نا انسان کے اندر, اچھی چیزوں کو بھی جذب کرنے کی, بری چیزوں کو بھی جذب کرنے کی. اب جیسا ماحول ملے گا وہی چیز تو جذب کرے گا نا, جذب کر لیتی ہے, اور وہی چیزیں آگے چل کے زندگی کا روگ بن جاتی ہیں, پریشانی کا سبب بن جاتی ہیں. تو اس لیے وجہ ہے کہ ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ اس بات پر بہت زور دیا کرتے تھے کہ بھائی ماضی کی زندگی جیسی گزری سو گزری, لیکن اب اپنی نسل پر رحم کرنے کے لیے, جو نسل آنے والی ہے اس پر رحم کرنے کے لیے اپنے آپ کو بدل لو, اپنے آپ کو بدل لو. یہ اس آنے والی نسل پر احسان ہوگا, اپنے آپ کو اگر بدل لیا وہ نسل بھی بدل جائے گی, اور اگر اپنے آپ کو نہ بدلا تو یہ خرابیاں زندگی کا روگ بن جائیں گی. پھر ایسی اولاد والدین کے لیے بجائے نیک نامی کے بدنامی کا ذریعہ ہوگی, رسوائی کا ذریعہ ہوگی. تو ماں باپ کی ذمہ داری پر میں عرض کر رہا ہوں کہ ماں باپ کی بڑی ذمہ داری ہے, اس لیے انہیں اپنی ذمہ داریوں کو نبھانا چاہیے. خالی اچھا کھلا دینا, اچھا پہنا دینا, اچھے مکانوں میں رکھنا, یہ اس بات کی علامت نہیں ہے کہ یہ اچھا انسان بھی ہو سکتا ہے. اچھا انسان ہمیشہ تربیت سے ہو سکتا ہے, وہ روکھی سوکھی کھانے والا بھی ہے, کسی جھونپڑی میں رہنے والا بھی ہے, لیکن اگر اس کی تربیت اچھی ہے وہ کسی محل میں رہنے والے سے زیادہ اچھا انسان ہوگا. کس وجہ سے؟ کہ اس زمین پر محنت کی گئی ہے, اس زمین میں اچھی چیز کے جذب کرنے کی صلاحیت ہے. تو اچھے اخلاق بچوں کو سکھانا چاہیے, ادب اور تہذیب کی محفلوں میں بیٹھنے کی تلقین کرنی چاہیے, ماں باپ کو نگرانی کرنی چاہیے کہ بچہ بیٹھتا کہاں پر ہے, اور اس کی گفتار سے, اس کے انداز سے اس بات کا اندازہ لگا لینا چاہیے کہ اگر اس کی گفتگو کے اندر کوئی غیر شائستگی ہے, وہ شائبو نہیں کرتا, وہ تہذیب کے دائرے سے نکل جاتا ہے, تو سوچنا چاہیے کہ اسی اٹھک بیٹھک کوئی غلط ہے جو غلط چیزیں یہ اپنے اندر جذب کر رہا ہے, کیچ کر رہا ہے. فکر مند ہونا چاہیے, اس کا صحبت کا جائزہ لینا چاہیے کہ اس بچے کی زبان پہ یہ لفظ آیا تو کیوں آیا, اس کی زبان پر گالی آئی تو کیوں آئی. فکر مند ہونا چاہیے, اس سے صرف نظر نہیں کرنی چاہیے. تو ادب اور تہذیب کی محفلوں میں بیٹھنے کی تلقین کرنی چاہیے, اور ادب اور تہذیب کی جو محفلیں ہیں وہ دینی محفلیں, اللہ والوں کی محفلیں, اس لیے کہ تمام خوبیوں اور گناہوں کی بنیاد سوسائٹی ہوتی ہے, سوسائٹی, صحبت. اچھائی کی بنیاد بھی یہی ہے اور خرابی کی بنیاد بھی یہی ہے. اس لیے حدیث میں آتا نا الجنس یمیل الی الجنس, کہ انسان کا جو میلان ہے وہ ہم جنس کی طرف ہوتا ہے. اس کو ہمارے حضرت مسیح الامت رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی کبوتر کبوتروں میں بیٹھتا ہے, چڑیا چڑیوں میں بیٹھتی ہے, گدا گدوں میں بیٹھتا ہے, گھوڑا گھوڑوں میں بیٹھتا ہے, کتا کتوں میں بیٹھتا ہے. اسی طرح نیک انسان نیک لوگوں میں بیٹھتا ہے, برا انسان برے لوگوں میں بیٹھتا ہے, اور اس سے انسان کی جبلت اور فطرت کا پتہ چلتا ہے کہ اس کا میلان کس طرف ہے, کن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, اس کی صحبت کیا ہے, اس کی سوسائٹی کیا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے اس کی جبلت کا, اس کی فطرت کا, اس کا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ ہے. کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار بتا دیا الجنس یمیل الی الجنس, کہ ہم جنس کی طرف میلان ہوگا.
اور پھر جس کی طرح میلان ہوگا, جس کی صحبت ہوگی ویسا ہی بن جائے گا, ویسا بن جائے گا. بزدلوں کی صحبت میں بیٹھے گا, بزدل ہو جائے گا. بہادروں کی صحبت میں بیٹھے گا, شجاع ہو جائے گا. عورتوں کی صحبت میں بیٹھے گا, زنانہ پن آ جائے گا. اور کرپٹ لوگوں کی صحبت میں بیٹھے گا, کرپٹ ہو جائے گا. آپ دیکھ لیں, کیونکہ بری عادتیں کہاں سے لگتی ہیں؟ ایک اچھا بھلا بچہ ہو, وہ سگریٹ پینے لگے, کہاں سے پینے لگا, کیسے پینے لگا؟ کہیں سے صحبت بری ملی ہے, کوئی برا ساتھی اس کو ملا ہے, اور برا ساتھی اس کا دشمن ہے, وہ دوست نہیں ہے, جو اس کی زندگی کو داغدار کر رہا ہے, جو اس کی زندگی کو داؤ پہ لگا رہا ہے, اس کی صحت کو برباد کر رہا ہے, وہ دوست کہاں سے ہو سکتا ہے؟ وہ تو دشمن ہے, بدترین دشمن ہے. نوجوان کہتے جی ہمارا دوست ہے, ہمارا دوست ہے. ارے عقل پہ پردے پڑے تو میں دوست کی شناخت نہیں کہ دوست کسے کہتے ہیں. دوست تو ہمدرد اور خیرخواہ کو کہتے ہیں, اور ہمدرد اور خیرخواہ وہ ہے جو انسان کے لیے بھلائی کا کام کرے, نہ کہ اس کے لیے جو ہے بربادی کا سامان پیدا کرے. صحبت سوسائٹی, یہ صحبت اور سوسائٹی یہ انسان کی زندگیوں پر اثر انداز ہوتی ہے. تمام خوبیوں اور گناہوں کی بنیاد کیا ہے؟ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سوسائٹی ہے, صحبت ہے. صحبت صالح تورا صالح کنت, طالح تورا طالح کنت, کہ نیک کی صحبت تجھے نیک بنا دے گی اور برے کی صحبت تجھے برا بنا دے گی. صحبت پہ دار و مدار, نیک صحبت میں لے جانا چاہیے. اور ظاہر ہے کہ جب خود جائے گا تو بچہ بھی نیک صحبت میں جائے گا. جب باپ ہی نیک صحبت سے دور ہوگا تو بچہ کیسے جائے گا؟ اور جب تک کہ نیک صحبت میں انسان نہیں جاتا, اس کی طبیعت نیکی پر چلتی نہیں ہے. نیک صحبت بہت ضروری ہے. پھر فرماتے ہیں کہ بچوں کو اچھے کپڑے پہننے کا عادی نہ بناؤ. اچھے کپڑے کپڑے پہننے کا عادی نہ بناؤ, کیونکہ وہ عادی ہو کر تمام عمر ویسے ہی کپڑے پہننے کی کوشش کرے گا. یعنی اس کی زندگی کے اندر کوئی معیار مقرر نہیں ہونا چاہیے, کوئی اسٹیٹس, کوئی معیار, اسٹینڈر. نہ کوئی اسٹینڈر ہو, نہ کوئی اسٹیٹس ہو. زندگی ہے, زندگی میں تغیرات آتے ہیں, نشے و فراز آتے ہیں. کبھی انسان کچھ ہے, کبھی انسان کچھ ہے. اچھے دن بھی آتے ہیں, برے دن بھی آتے ہیں. خوشحالی بھی آتی ہے, بدحالی بھی آتی ہے. تو اچھے کپڑے پہننے کا عادی نہ بناؤ, کیونکہ عادی ہو کر تمام عمر وہی چیز مانگے گا. یعنی میانہ روی کی عادت کرو, درمیانی درجے پہ چلو, درمیانہ درجے پہ چلو, پھر تو زندگی اچھی گزرے گی. اور اگر اچھی خواہشات کے پیچھے لگا دیا, اور اللہ نہ کرے کہ وہ حالات نہ رہے, پھر کیا ہوگا؟ کہاں سے پورا ہوگا, کیسے کرے گا؟ تو اس لیے اچھی چیزوں کا, اچھے کھانے, اچھے پہننے کا شوقین نہیں ہونا چاہیے. اللہ دے تو نعمت, تو نعمت سمجھ کر تو برتنا چاہیے, نعمت سمجھ کر تو برتنا چاہیے. لیکن اس کی تربیت بھی تو ساتھ میں ہونی چاہیے نا. تربیت کا ہونا بہت ضروری ہے کہ انسان جو ہے اس کی تربیت ایسی ہو کہ وہ اچھی چیزوں کا عادی نہ, تھوڑا مجاہدے کا عادی ہو, مشقت کا عادی ہو. مشاہدہ, مشقت, درمیانی میانہ روی کا, درمیانی چیزوں پہ گزر بسر کرنے والا ہو. خواہشات کے پیچھے بھاگنے والا نہ ہو کہ بس یہ خواہش اور وہ خواہش اور وہ خواہش. خواہشات کے پیچھے بھاگنے والا نہیں. زندگی کے اندر قناعت ہونی چاہیے, ناز نخرے نہیں. ایسا ملے گا تو پہنیں گے, ایسا ملے گا تو کھائیں گے, یہ ناز نخرے نہیں. ایسی تربیت ہونی چاہیے جو مل جائے وہ کھا لے, جو پہننے کو مل جائے وہ پہن لے. بچپن سے یہ تربیت ہونی چاہیے, بچپن سے یہ تربیت ہونی چاہیے. کیونکہ یہ اچھا کھانا, اچھا پہننا اگر اس کی عادت پڑ گئی تو کیا ہوگا؟ اس کے اندر تفاخر پیدا ہو جائے گا. تفاخر,
اور یاد رکھیے کہ انسان کی عزت کسی فخر کے ساتھ نہیں ہے، اچھے کھانے کے ساتھ عزت نہیں ہے، اچھے لباس کے ساتھ اس کی عزت نہیں ہے، عزت تو اچھے اخلاق کے ساتھ ہے، اچھے کردار کے ساتھ ہے، اچھی گفتار کے ساتھ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جب مسلمانوں نے بیت المقدس کا محاصرہ کیا، صحابہ کی جماعت تھی، تو انہوں نے کہا کہ ان کے پادری نے جو سب سے بڑا پوپ اس زمانے میں بیت المقدس میں ہوتا تھا، تو کہا کہ اپنے امیر المومنین کو بلا لو اور ان کی کچھ علامات ہماری کتابوں میں لکھی ہیں، بس ہم وہ علامت دیکھ لیں تو ہم تمہیں بیت المقدس کی چابیاں دے دیں گے۔ امیر المومنین کو پیغام بھیجا گیا مدینہ طیبہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ایک غلام کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ یہ ہے اسلامی تربیت، اور کس انداز میں کہ باری مقرر ہے کہ کتنی دیر آپ سواری پر بیٹھیں گے تو غلام اس کی نکیل پکڑ کے چلے گا، اور کتنی دیر غلام بیٹھے گا تو آپ نکیل پکڑ کے چلیں گے۔ کون ہے؟ امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ، جو دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے فاتح، سب سے بڑے فاتح، کوئی سیکورٹی نہیں ہے، کیونکہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اسے پھر سب چیز، اللہ سے ڈرنا، تقویٰ، پھر متقی آدمی کو کسی کا خوف نہیں ہوتا، کسی کا ڈر نہیں ہوتا، بس ایک ڈر کو وہ اختیار کر لیتا ہے نا، پھر ہر چیز اس سے ڈرتی ہے، ایک ڈر کو اپنا لے، تقویٰ۔ بیت المقدس پہنچے، اس حال میں پہنچے کہ جب بیت المقدس کے قریب تھے تو غلام کی باری اوپر تھی، امیر المومنین کی نیچے تھی، تو غلام نے کہا کہ حضور اب تو آگے قافلے والے بھی ملیں گے، تو یہ تو عجیب سا لگتا ہے کہ میں اوپر سوار اور آپ نیچے۔ فرمایا کہ نہیں، باری تمہاری ہے۔ اس حالت میں پہنچے۔ آج تو انسان اپنی شان میں مرا جاتا ہے، اپنی آن میں مرا جاتا ہے۔ کون ہے امیر المومنین؟ جنت کی بشارتیں دنیا میں سن چکے ہیں۔ صحابہ نے کہا کہ بھائی اب تو آپ نے آگے جانا ہے، پوپ کے پاس جانا ہے، تو ذرا اچھا کوئی لباس ہونا چاہیے، اچھے گھوڑے پہ سوار ہونا چاہیے۔ تو صحابہ کے بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ صحابہ کے اصرار پہ اچھا لباس پہنا، گھوڑے پر سوار ہوئے لیکن فوراً نیچے اتر گئے، اور فرمایا کہ تم نے مجھے ہلاکت میں ڈال دیا۔ اور پھر ایک تاریخی جملہ فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، فرمایا کہ نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، کہ ہم وہ قوم ہیں کہ جس کی عزت اسلام کے ساتھ وابستہ ہے، لباس کے ساتھ نہیں ہے، مکان کے ساتھ نہیں ہے، اچھی سواری کے ساتھ نہیں ہے، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہماری عزت تو اسلام کے ساتھ ہے۔ فرمایا کہ میرا وہی لباس لے کر آؤ، وہی لباس پہنا، اسی اونٹ پر سوار ہوئے چل دیے مسجد اقصی کی طرف، اور وہ پوپ اوپر بیٹھا ہوا ہے، نشانیاں دیکھ رہا ہے۔ لباس پہ دیکھا گیا تو 17 پیبند لگے ہوئے تھے کرتے پہ، چابیاں اوپر سے پھینک دی، بغیر لڑائی کے بیت المقدس پتا ہو گیا، 17 پیبند والا لباس تھا، لیکن روب اور دبدبا کیسا تھا کہ مدینے میں امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ مدینے میں، اور یہ روم اور فارس کی سلطنتیں اس زمانے کی سپر پاور ہیں، لیکن وہ بادشاہ، وہ حاکم اس وقت کے، وہ شاہان دنیا، ایک فقیر سے، ایک فقیر منش انسان ہے، اس کا کوئی محل نہیں ہے، کوئی سیکرٹریٹ نہیں ہے، کوئی آفس نہیں ہے، وہاں پر وہ مدینے میں ہے، وہ وہاں لرز رہے ہیں، جو اپنے کو سپر پاور کہلاتے تھے، ایک عمر سے وہاں پہ لرز رہے ہیں، عمر کے نام سے بھی لرزہ کھاتے ہیں، عمر کے نام سے بھی ڈرتے ہیں۔ تو عزت کس سے ملی؟ عزت لباس سے نہیں ہے، کھانے سے نہیں ہے، قیمتی سواریوں سے نہیں ہے، عزت تو اسلام سے وابستگی میں ہے۔
عزت نام و نمود و شہرت میں نہیں ہے، عزت اپنے کو مٹانے میں ہے، عاجزی تواضع اختیار کرنے میں ہے. اور جو عاجزی اور تواضع کو اختیار کرتا ہے اللہ اسے عزت اور بلندی عطا فرماتا ہے، رفعت عطا فرماتا ہے. تو یہ ایک تربیت کا ایک حصہ ہے کہ اولاد کو اچھے کھانے کی، اچھے پہننے کی عادت نہ ڈالی جائے، ورنہ تو محتاج ہو جائے گا. اچھا نہیں ملے گا تو کیا کرے گا؟ بھیک کرے گا؟ نہیں، اسے گزر بسر کی، درمیانہ روی کی عادت اس کے اندر ہونی چاہیے. عادت ہونی، جو مل جائے کھا لے، جہاں جگہ مل جائے سو جائے. یہ اسٹینڈر اور اسٹیٹس جو ہے نا، اس کو تو طلاق دینی چاہیے. یہ کوئی چیز نہیں ہے، یہ معیار کوئی چیز نہیں ہے. ہاں، ایک چیز کا معیار ہے، ایک معیار ہے جو اللہ نے ہمیں بتایا ہے، جس سے عزت حاصل ہوتی ہے، رحمت اور برکت حاصل ہوتی ہے. اور وہ معیار کیا ہے؟ وہ اسٹیٹس کیا ہے؟ اس کو حاصل کرنا چاہیے، اس اسٹینڈرڈ پہ پہنچنا چاہیے جو اللہ نے بیان کیا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں زیادہ کون ہے؟ عزت اور احترام والا کون ہے؟ کون زیادہ تکریم والا ہے، عزت اور احترام والا؟ وہی جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہے. اللہ یہ صفت ہمیں عطا فرما دے، یہ صفت عطا فرما دے، اپنا ڈر عطا فرما دے، اپنا خوف عطا فرما دے. اور اس ڈر اور خوف کی علامت یہ ہوتی ہے، انسان کے اندر عاجزی انکساری آتی ہے، تواضع آتی ہے، بڑائی کا بھوت اندر سے نکلتا ہے، بڑائی کا بھوت پاش پاش ہو جاتا ہے. پھر کوئی برا کہے تو برا نہیں لگتا، کوئی عزت کی جگہ پہ نہ بٹھائے تو تکلیف نہیں ہوتی. یہ ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تو یہ تربیت اولاد کے اصول اور اس کے ضوابط اور اس کے حصے میں سے یہ بات ہے کہ شروع سے ایسی عادتیں ڈالیں. یہ نہیں کہ بعضے تو اپنی اولاد کو خود بگاڑ دیتے، جا بے جا اس کی حمایت لیتے ہیں. جہاں بچے کی حمایت لی اس نے سوچا اچھا بس آگے شکایتیں کرتا ہے، باپ حمایتیں لیتا. آپ اندازہ لگائیے، بچہ اپنے ہاتھوں سے بگاڑ دیتا، قابو سے باہر کر دیتا ہے، اپنے ہاتھوں سے اسے مجرم بنا دیتے ہیں، جرائم پیشہ بنا دیتے ہیں. جی باپ تو ہے نا، بس پیچھے سے بھگت لے گا. نہیں، ایسا نہیں بگاڑنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی امانت ہے. بات یہیں سے شروع ہوئی تھی، یہ جو اولاد ہے اللہ کی ایک امانت ہے، اس امانت کی حفاظت کرنی ہے. اور اسے اس اللہ کی امانت کی ایسی حفاظت کرنی ہے کہ جو ہمارے لیے بھی نیک نامی کا ذریعہ ہو، ماں باپ کے لیے اور اللہ کے دین کے لیے بھی، اور اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہو، اللہ کے ساتھ اس کا تعلق مضبوط ہو. تو بری صحبتوں سے بچانا، اچھے اخلاق سکھانا، ادب اور تہذیب کی محفلوں میں لے جانا، اچھی سوسائٹی کا اہتمام، اور اچھے کپڑے پہننے کا عادی نہ بنائے، کوئی اسٹینڈرڈ، کوئی معیار. ہاں جی، برانڈیڈ ہی ہوگا تو پہنیں گے، اور برانڈیڈ نہیں ہوگا تو کیا نہیں پہنیں گے؟ پھر ننگے گھومو گے، کیا کرو گے؟ ارے جو مل جائے پہن لو، جیسا مل جائے پہن لو، اس سے کیا ہوتا ہے؟ مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا عجیب بات فرماتے تھے، کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے، حضرت اس پر یہ بات فرماتے تھے کہ عزت کسے کہتے ہیں، عزت کس چیز کا نام ہے؟ عزت لباس اور مکان کا نام نہیں ہے. اگر جو شخص لباس کے اندر عزت سمجھتا ہے، تو فرماتے تھے کہ جب وہ لباس اتار کر کھنٹی پہ لٹکا دیتا ہے، تو کھنٹی پہ لٹکانے کے بعد اس کا مطلب اس نے اپنی عزت کو اتار کے کھنٹی پہ لٹکا دیا. تو عزت ایسی چیز ہے کہ کبھی اس کے تن پر ہے، کبھی تن سے جدا ہے؟ نہیں، عزت تو وہ چیز ہے جو انسان کے ساتھ رہتی ہے. اس کی شناخت لباس نہیں ہوتی، اس کی شناخت اس کی ذات ہوتی ہے. لباس اس کی شناخت نہیں ہے، مکان اس کی شناخت نہیں ہے. آپ دیکھ لیں صحابہ کیسے تھے، جھوپڑیوں کے رہنے والے تھے، روکی سوکی کھانے والے تھے، اپنے مکان نہیں تھے، کچھ نہیں تھا، تن پہ دو کپڑے بھی پورے نہیں ہوتے تھے. لیکن عزت والے کیسے تھے کہ جن کی عزتوں کی گواہی اللہ قرآن میں دیتا ہے؟ کیسے عزت والے تھے؟ تو یہ عزت ہے، یہ شرافت ہے، یہ کرامت ہے، اسے حاصل کرنا چاہیے. آج تو مادیت کی دوڑ میں ہے،
دنیا کی دوڑ میں آگے نکلنا چاہتا ہے, اور جو اصل شرافت اور کرامت ہے, عزت ہے, اسے حاصل نہیں کرنا چاہتا. یاد رکھیے کہ ہر چیز جو ہے اپنے مرکز اور منبع سے ملا کرتی ہے. عزت بھی اگر ملے گی, احترام بھی ملے گا, شرافت اور کرامت بھی اگر حاصل ہوگی تو وہ دین کے راستے سے ہوگی, وہ دنیا سے مال سے حاصل نہیں ہوگی, دین سے حاصل ہوگی. تو پہلے دین پر چلنے والے تو بن جاؤ, اور خود بھی چلنے والے بنو, اپنی اولاد کو بھی چلانے والے بنو, پھر وہ ساری شرافت کرامت وہ سب تمہارے اندر عزت اور تکریم اللہ عطا فرمائے گا. لیکن وہ دین کی وابستگی کے ساتھ تو ہے, لیکن ایسے ہی نہیں ہے, خواہشات کے ساتھ نہیں ہے. اور اگر خواہشات کے ساتھ ہو بھی جائے, مل بھی جائے, تو پائیدار نہیں ہے. دیکھ لیں بڑے بڑے مالدار ہیں, بڑے بڑے جرم بھی کرتے ہیں, جیلوں میں بھی جاتے ہیں, بدنام اور رسوا بھی ہوتے ہیں, تو مال کیا ان کو ان کی رسوائی سے بچا لیتا ہے؟ بڑے بڑے منصبوں پہ پہنچ جاتے ہیں, لیکن دنیا کے اندر ان کی داستانیں ہوتی ہیں, بدنام اور رسوا ہوتے ہیں. تو مال تو کوئی عزت کی چیز نہیں ہے, لباس تو کوئی عزت کی چیز نہیں ہے. ہاں, عزت کی چیز تقویٰ ہے, جسے اللہ نے قرآن میں بیان کیا, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اور اس تقویٰ کے ساتھ اگر مال بھی مل جائے, لباس بھی مل جائے, کھانا بھی مل جائے, اس تقویٰ کے ساتھ اگر مل جائے, اللہ کی بڑی نعمت ہے. لیکن تقویٰ کے ساتھ, خواہشات کے ساتھ نہیں, اللہ کو ناراض کر کے نہیں, تقویٰ کے ساتھ. تو تقویٰ پہلے ہے, باقی چیزیں بعد میں ہیں. پہلے متقی انسان کو ہونا چاہیے, اور پھر دنیا جس کی دوڑ میں انسان اللہ کو ناراض کرتا ہے. ارے یہ دنیا تو اتنی ذلیل اور حقیر چیز ہے, اتنی ذلیل اور حقیر ہے کہ جب آدمی اللہ کے دین کی طرف جاتا ہے, دین کو اختیار کرتا ہے, یہ دنیا ذلیل ہو کے اس کے قدموں میں آتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ اللہ پر بھروسہ ہو, اللہ پر یقین ہو, پھر یہ دنیا رسوا اور ذلیل ہو کے قدموں میں آتی ہے. اس لیے یہ اس پر بات چل رہی ہے کہ اولاد کی تربیت کیسے ہو. تربیت کے اصول جو امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمائے, آگے کچھ بولے یہ انشاءاللہ تعالی آئندہ عرض کریں گے. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور صحیح تربیت کرنے والا بنائے. اللہ اپنی بھی تربیت کا اہتمام کرنے والا, اپنی اولاد کی تربیت کا اہتمام کرنے والا, اور اولاد کی تربیت کے معاملے میں اللہ ہر آزمائش سے, ہر امتحان سے بچائے, اور سب کی اولادوں کو اللہ نیک نامی کا ذریعہ بنائے, بدنامی سے رسوائی سے اللہ سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلا آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترغى من القول والعمل والفعل والنية والهدى, إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعبة والأمانة وحسن الخلق والرضا بك. اللهم زدنا ولا تنقصنا, وأكرمنا ولا تهنا, ولا تحرمنا, وآتینا ولا تحرمنا, وآتینا ولا تحرمنا, وآسرنا ولا تؤسر علينا, وأرغنا وارغ عنا, وأرغنا وارغ عنا, وأرغنا وارغ عنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء.
اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع فاطر السماوات والارض انت ولينا في الدنيا والاخره انت ولينا في الدنيا والاخره توفنا مسلما والحقنا بالصالحين توفنا مسلما والحقنا بالصالحين يا رب زدنا علما والحقنا بالصالحين اللهم احينا مسكينا وامتنا مسكينا واحشرنا في زمرة المساكين اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونبر قلوبنا ويسر امورنا وحصل مرادنا وتمم تقصيرنا اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الالطاف اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنه والنجاه من النار اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم امين برحمتك يا رب. على المؤمنين سبيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين